بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک اولڈ سٹوریز میں خوش آمدید ناظرین آج ہم بات کریں گے کہ قربانی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس جانور کو پسند فرمایا اور کیا آریہ تن ادھار لیے جانور کی قربانی کی جا سکتی ہے یا نہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مبارکہ مروی ہے کریم آقا علیہ السلام نے سینگوں والے بکرے کا حکم دیا اور ساتھ فرمایا کہ وہ سیاہی میں چلے سیاہی میں بیٹھے اور سیاہی میں دیکھے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں وہ بکرا حاضر کیا گیا حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ چھری لاؤ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں چھری پیش کی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کو پتھر کے اوپر تیز کرو پتھر پر تیز کی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھری کو پکڑا بکرے کو پکڑا اور اس کو بسم اللہ ہی اللہ اکبر کہتے ہوئے ذبح کر دیا اور فرمایا کہ یا الہی محمد و آل محمد اور امت محمد کی طرف سے اس کو قبول فرما معزز ناظرین کرام یہاں پر ہمیں چند باتیں معلوم ہوتی ہیں وہ یہ کہ کریم آقا علیہ السلام نے جس جانور کی جس بکرے کی قربانی کو پسند کیا وہ بکرا سینگو والا ہو اور سیاہی کے اندر چلنا سیاہی میں بیٹھنا اور سیاہی میں دیکھنا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ بکرا دیکھے تو اس کی آنکھیں کالی ہوں اس کے جسم کے اوپر جو بال یا اون ہے وہ بھی کالی ہو اور سیاہی میں چلنے سے مراد یہ ہے کہ اس کے پاؤں جس کو ہم عام طور کے اندر کھور کہتے ہیں وہ بھی کالے ہوں تو ایسے بکرے کو کریم علیہ پس نے پسند فرمایا اور اس حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ جس چھری کے ساتھ جانور کو ذبح کیا جائے وہ چھری کھنڈی نہ ہو اس کو دندے نہ پڑے ہو بلکہ اس کو تیز کر لیا جائے تاکہ جانور کو کم سے کم جو ہے وہ تکلیف ہو دوسرا ہماری اس ویڈیو کا مضمون یہ ہے کہ کیا آریتاً ادھار لیے جانور کی قربانی ہو سکتی ہے یا نہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مبارکہ مروی ہے کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مجھے بقر عید کو عید منانے کا حکم ملا جسے اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لیے مقرر کیا ایک شخص کریم آقا علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوا حاضر ہو کر عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر میں یعنی کہ ادھار ماتا جانور ہی پاؤں تو کیا میں اس کی قربانی کروں کریما کالت علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نہیں لیکن تم اپنے بال اور ناخن کو ترواؤ اپنی مونچھوں کو کٹاؤ اور منہ زیر ناف ان کو صاف کرو یہی تمہاری قربانی ہے رب الجلال تمہیں قربانی کا سوا بتا فرمائے گا اب اس حدیث مبارکہ سے بھی ہمیں چند باتیں معلوم ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ عید والے دن اچھے کپڑے پہنے غسل کریں نماز عید ادا کریں اور عید الاضحی والے دن نماز عید کے بعد قربانیاں کریں خوشیاں منائیں اس کا حکم ہمیں رب کی طرف سے بھی ملا ہے اور کریم آقا علیہ السلام نے بھی ہمیں یہی تعلیم دی ہے اس کے بعد جو شخص کریم اکالیہ علیہ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے ارض کرتا ہے یا رسول اللہ میں مادہ جانور ہی پاؤں تو کیا میں اس کی قربانی کر لوں تو آقا علیہ السلام نے اس کی صراحتاً واضح الفاظ کے اندر اس کی اجازت نہیں دی آریتاً سے مراد یہ ہوتا ہے کہ کسی شخص نے اپنے کسی غریب دینی بھائی کو کوئی جانور دیا تاکہ وہ اس کے دودھ سے فائدہ اٹھا لے جیسے بیڑ ہے گائے ہے بیس ہے یا اونٹنی ہے اگر بیڑ ہے تو اس کی اون سے فائدہ اٹھائے اس کے دودھ سے فائدہ اٹھائے اور اگر گائے بیس یا اونٹنی ہے تو اس کے دودھ سے فائدہ اٹھائے تو ایسے آریتن ایسے ادھار لیے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے بلکہ اس کا دودھ پی لینا اس کی اون سے فائدہ اٹھا لینا یہ جائز ہے چونکہ جو اس جانور کا مالک ہے اس نے اس جانور کی قربانی کرنے کی اجازت بھی نہیں دی اور جب اس کا دل چاہے وہ مالک اپنا جانور جو ہے وہ واپس لے سکتا ہے تو اب جو غریب ربا ہے جو مساکین ہیں جن کا دل چاہتا ہے کہ وہ قربانی کریں لیکن ان کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے رب الجلال نے مال کی اتنی فراوانی عطا نہیں کی تو ان کو کیا کرنا چاہیے کریم کال ہی سلاط وسلام کے اس فرمان کی روشنی میں ان غریبوں کو ان مسکینوں کو پریشان نہیں ہونا چاہیے ان کے لیے حضور علیہ السلام نے ہمیں حل عطا فرمایا ہے اور وہ حل یہ ہے کہ ذوالحجت الحرام کا چاند نکلنے سے پہلے تم اپنے بالوں کو ناخنوں کو کٹوا لو اپنی موچھوں کو ترشوا لو اور منہ زیر ناف کو صاف کر لو ذوالحجہ کا چاند نکلنے سے پہلے یہ کام کر لو اور نماز عید کے بعد تم کسی بھی وقت اپنے بال بھی کٹوا سکتے ہو ناخن کاٹ سکتے ہو منہ زیر ناف صاف کر سکتے ہو تو جو بندہ یہ عمل کرتا ہے حضور علیہ السلام کے فرمان کی روشنی کے اندر رب زلجلال اس غریب کو اس مسکین کو ایک مقبول قربانی کا عطا فرماتا ہے اور یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ یہ صرف عمل غریبوں کے لیے ہی نہیں ہے بلکہ جو حضرات قربانی کرتے ہیں ان کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ وہ قربانی تو تم کر ہی رہے ہو لیکن اسی کے زمن کے اندر اگر تم یہ عمل بھی کرتے ہو تو رب زلجلال تمہیں مقبول قربانی کا ثواب عطا فرماتا ہے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے دنیاوی جو معاملات ہیں ان کو کرتے ہیں تو ہم ان کے کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھیں کریم آقا علیہ والسلام کی معلومات کیا ہے کریم آقا علیہ السلام کریمہ کالیہ سلاط والسلام نے ہمیں کیا تبلیغ فرمائی ہے قرآن و حدیث ہمیں کیا کہتا ہے ناظرین ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے